अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा कफ़ारा के नेक्स्ट एपिसोड में बिलाखिर वही हुआ जिसका डर था। दिल तो नहीं चाहता था कि नानी इस तरह चली जाए सब कुछ छोड़ के, लेकिन नानी बिलाखिर चली जाती हैं और सबको सोगवार छोड़ जाती हैं। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड में सबसे ज़्यादा गुस्सा आएगा इस सितारा पे, जो वैसे तो सबसे ज़्यादा अक्लमंद बनती है, लेकिन सालार के मामले में इतनी डफर है कि इसे सालार की हर बात उल्टी ही समझ आती है। अब नानी के आखिरी टाइम पे जब सालार नानी से मिलने गया था तो सालार को सितारा ने पहले ही समझा कर भेज दिया था कि आपने नानी से झूठ बोल देना है कि आप मुझसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। सालार दिल में सोचता है कि इसमें झूठ की क्या बात है, मोहब्बत तो मैं वाकई तुमसे करता हूँ। बहरहाल चूँकि नानी भी यही समझती हैं कि सालार सितारा को धोखा दे रहा है और सालार ने ज़िद में सितारा से शादी की है, क्योंकि सालार ने एक बार मजाक में नानी से कहा था। लेकिन नानी जो सितारा से बहुत मोहब्बत करने लगी हैं और ये चाहती हैं कि ये बच्ची बहुत खुश रहे, देख चुकी हैं कि वो सालार के साथ कितनी सिंसियर है, हर अच्छे बुरे में सालार के साथ खड़ी है। उसे सालार पे ट्रस्ट है कि सालार अपने पैशन को ही अपना करियर बना लेगा और बहुत तरक्की करेगा, और इन कोशिशों में है कि सालार और उसके फादर के दरमियान जो खला है वो भी पुर हो जाए। नानी को हार्ट अटैक तो उसी दिन आया था जिस दिन नानी ने सालार और सितारा की वीडियो देखी थी, जिसमें नानी को ये पता चल गया था कि सालार बेकसूर है। लेकिन नानी ये सोच के परेशान है कि अगर सितारा सालार की बेगुनाही सबके सामने लेकर ना आती तो सालार पूरे माशरे को किस तरह फेस करता। नानी जिन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि उनके पास वक़्त बहुत कम है। सालार जब उनसे मिलने आता है तो उससे वादा लेती हैं कि मेरे जाने के बाद सितारा का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। तुम्हें इससे अच्छी लड़की मिल ही नहीं सकती थी, तुम बहुत खुशकिस्मत हो कि तुम्हारी ज़िंदगी में सितारा जैसी लड़की आई है। अगर तुम वादा कर लो कि मेरे बाद सितारा का ख्याल रखोगे तो मैं सुकून से मर सकूँगी। सालार जब अपनी नानी की बात सुनता है तो उसके दिल को बहुत ज़्यादा दुख होता है। वो भला अपनी नानी को इस तरह जाते हुए कैसे देख सकता है। वो तो महज वैसे ही कह देता है कि अगर नानी इस तरह है तो फिर मैं सितारा का ख्याल क्यों रखूँगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप हमेशा जिंदा रहें और हम दोनों मिलकर सितारा का ख्याल रखें। लेकिन इससे पहले ही नानी दम तोड़ जाती हैं और सितारा, जिसने सालार का बस आखिरी फिक्रा सुना है और नानी को जाते हुए देखा है, मेरा ख्याल है कि अगर सालार ये सच ना बोलता कि मैं सितारा का ख्याल नहीं रखूँगा तो शायद नानी कभी ना जाती। नानी का जाना जितना बड़ा सालार के लिए ड्रामा है उतना बड़ा ही सितारा के लिए भी है। लेकिन सितारा इस बात को समझ ही नहीं पाती। सालार को इस दुख के मौके पर जितनी ज़्यादा सितारा की ज़रूरत है, सितारा उतनी ही सालार से कतराई फिरती है। सालार आखिर पूछ ही लेता है कि सितारा क्या कर रही हो ये, तो सितारा कहती है कि अगर आप नानी से सच ना बोलते तो शायद नानी इस दुनिया से ना जाती और आज भी हमारे दरमियान मौजूद होती। तो सालार समझाने की कोशिश करता है कि सितारा, तुम मुझे बिला वजह कसूरवार समझ रही हो, तुम मेरी बात तो सुनो। जो मैंने कहा और जो तुमने सुना वो आधा सच है। नानी जितनी तुम्हारे लिए अहम थी उससे भी ज़्यादा बढ़कर मेरे लिए अहम थी। और सितारा कहती है कि अब कहने सुनने को बाकी कुछ भी नहीं बचा है और आगे को चल देती है। जब सितारा की दोस्त देखती है कि सितारा सालार को इग्नोर कर रही है, उससे उलझ रही है, तो बिलाखिर वो सितारा से पूछ ही लेती है कि क्या बात है, क्या मतलब है इस चीज़ का जो तुम कर रही हो। खैर तो है, इस दुख के मौके पे भी तुम सालार भाई से उलझ रही थी। तो सितारा कहती है और रोते हुए कहती है कि अगर ये चाहते तो नानी से झूठ बोल सकते थे, उन्हें झूठ कह देते कि ये मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं और मेरा ख्याल रखेंगे, लेकिन इनको सिर्फ सच बोलना था और इनका सच नानी को खा गया। और सना सितारा को हौसला देती है और कहती है, तुमने 2 दिन से कुछ भी नहीं खाया है तो प्लीज़ कुछ खा लो, वरना तुम कमज़ोर हो जाओगी। लेकिन सितारा के हलक से तो निवाला तक नहीं उतरता। सना जाते हुए सालार को बता जाती है कि सितारा बहुत ज़्यादा परेशान है और उसने 2 दिन से कुछ खाया भी नहीं है। मुझे फिक्र है कि उसे कुछ हो ना जाए, तो प्लीज़ आप उसका ख्याल रखिएगा। मेरी बात तो वो सुन नहीं रही। तो सालार जब ये सुनता है तो वो परेशान हो जाता है, इसलिए जाके सितारा से रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज़ सितारा कुछ खा लो। सितारा तो भाई नाजरीन फट पड़ती है कि आपको मेरे लिए फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अपना ख्याल खुद रख सकती हूँ।
آپ کو کیا لگتا ہے کہ مجھے کوئی کھانا کھلانے کے لیے قبر سے اٹھ کے آئے گا؟ تو سالار کہتا ہے کہ پلیز ستارہ، میں پہلے ہی پریشان اور اداس ہوں، تم اس طرح کی باتیں کر کے مجھے مزید پریشان مت کرو۔ تو ستارہ کہتی ہے کہ آپ بے فکر ہو جائیں، مجھ میں کون سا اتنی غیرت ہے کہ میں بھوکی رہ کر اپنی زندگی ختم کر لوں۔ اگر اتنی غیرت ہوتی تو پہلی بار ہی جب یتیم ہوئی تھی تو بھوکی رہ کر اپنی زندگی ختم کر لیتی۔ اب نانی کے جانے کے بعد ایک بار پھر یتیم تو ہو گئی ہوں، لیکن آپ بے فکر رہیں، بہت ڈھیٹ ہوں، اتنی جلدی مرنے والی نہیں ہوں۔ سالار ستارہ کو سمجھاتا ہے کہ پلیز ستارہ، وہ صرف تمہاری نانی نہیں تھی، میری بھی نانی تھی، میں بھی ان سے بہت پیار کرتا تھا۔ تو ستارہ کہتی ہے کہ جی ٹھیک کہہ رہے ہیں، نظر آ گیا تھا آپ کا پیار، جیسے ہی نانی فوت ہوئی تھی آپ نے انہیں ڈیڈ باڈی کہنا شروع کر دیا تھا۔ سالار کو ستارہ کی باتیں بہت زیادہ اذیت دیتی ہیں اور وہاں سے چلا جاتا ہے اور لان میں ایک بینچ پر اکیلا بیٹھ کر رونا شروع کر دیتا ہے۔ صبح سے یہ سب کچھ برداشت نہیں ہوتا اور وہ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ ستارہ کس طرح سالار کو اذیت پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ وہ پہلے ہی نانی کے جانے کی وجہ سے اذیت میں ہے۔ اس لیے جا کے ستارہ کو بڑے پیار سے بڑی بہنوں کی طرح سمجھاتی ہے کہ ستارہ، تم سالار سے لڑنے کی بجائے اس کا دکھ شیئر کر کے دیکھو۔ اس وقت وہ خود کو بہت اکیلا محسوس کر رہا ہے۔ صبا کے سمجھانے پہ ستارہ کو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے اور وہ سالار کے پاس جاتی ہے۔ سالار جو بینچ پہ تنہا بیٹھا ہوا سر منہ نیچے کیے رو رہا ہوتا ہے اور ستارہ اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے اسے متوجہ کر کے اس سے معافی مانگتی ہے اور اس سے کہتی ہے کہ بس مجھ سے نانی کا جانا برداشت نہیں ہوا، پتہ نہیں غصے میں آپ کو کیا کیا کہہ گئی۔ سالار اب ستارہ کے سامنے روتے ہوئے ساری حقیقت بتاتا ہے کہ میں نے تو نانی سے اس لیے کہا تھا کہ میں ستارہ کا خیال نہیں رکھوں گا، کیونکہ نانی کہہ رہی تھی کہ اگر تم وعدہ کر لو تو میں سکون سے مر سکوں گی، اور مجھ سے برداشت نہیں ہوا کہ نانی یہ سب کہیں۔ میں چاہتا تھا کہ نانی ہمیشہ ہمارے درمیان موجود رہیں۔ یہ سب سننے کے بعد ستارہ بہت زیادہ شرمندہ ہوتی ہے کہ میں نے سالار پہ شک کیا، اور پھر سالار ستارہ کو بتائے گا کہ ستارہ، مجھے کسی سے بھی جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں تم سے پیار کرتا ہوں، کیونکہ پیار میں تم سے سچ میں کرتا ہوں اور بے تحاشا کرتا ہوں۔ اور ناظرین، اب چلتے ہیں دوسری طرف، سلمان کی طرف۔ سلمان نے کرن اور اس کے بوائے فرینڈ کو ڈیٹ پر دیکھ لیا ہے اور اب وہ اس کوشش میں لگ گیا ہے کہ لڑکے کے بارے میں ساری معلومات حاصل کر سکے، اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ لڑکا کرن کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے، اس کے ساتھ محض مہنگے مہنگے گفٹ لینے کے لیے ہے۔ تو سلمان سوچتا ہے کہ کرن نے کس طرح مجھے سب کے سامنے ذلیل کیا تھا، تو اب میری باری ہے سارے خاندان میں اس کی عزت اچھالنے کی۔ اس لیے کرن کے بوائے فرینڈ کے پاس پہنچ جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ یہ بریسلٹ تمہیں کرن نے دیا ہے نا، اس کی رسید کرن کے نام ہے۔ کرن کا بوائے فرینڈ تو ایک دم سے پریشان ہو جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہارا اس سب سے کیا مطلب ہے، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ سلمان کہتا ہے کہ میں تمہیں بتا رہا ہوں نا کہ تمہیں اس بونگی سے کچھ بھی نہیں ملنے والا ہے۔ یہ بریسلٹ تمہیں دینے کے لیے بھی پتہ نہیں اس نے کتنے جھوٹ اور کتنے پاپڑ بیلے ہوں گے اور پھر تمہیں یہ بریسلٹ لے کے دیا ہوگا۔ مجھ سے ہاتھ ملا لو، فائدے میں رہو گے۔ تو اب ناظرین ہم چلتے ہیں قاسم اور نمی کے گھر کہ قاسم نے نمی کی زندگی کس طرح اجیرن کر کے رکھی ہوئی ہے اور اس کی زندگی کو اتنا جہنم بنا دیا اور اس کے گھر والوں کو اس کے اتنا خلاف کر دیا ہے اور انہیں کہہ دیا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی اس گھر میں بسی رہے تو نہ ہی کبھی اس سے کوئی کانٹیکٹ کرے اور نہ ہی کبھی اس سے ملنے کے لیے کوئی اس گھر میں آئے، کیونکہ یہ آپ کو جھوٹ سچ کر کے بتاتی رہے گی، جس طرح کہ اسے ہمیشہ سے عادت ہے جھوٹے الزام لگانے کی۔ لیکن اگر یہ سب اسی طرح چلتا رہا تو پھر میں اسے طلاق دے کر واپس بھیج دوں گا۔ اب جب نمی کی ماں یہ سنتی ہے تو بہت زیادہ ڈر جاتی ہے، اس لیے کہ اب اس کے دونوں بیٹے احتشام اور سلمان تو نمی کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے۔ تو نمی جب چوری چھپے اپنی ساس کے فون سے یا اپنی ساس سے فون لے کر اپنی ماں کو کال کرتی ہے قاسم کی حقیقت بتانے کے لیے کہ اس نے محض مجھ سے بدلہ لینے کے لیے شادی کی ہے، تو نمی کی ماں اس کی کال اٹینڈ نہیں کرتی ہے کیونکہ اس کے دماغ میں وہی بات چل رہی ہے جو کہ قاسم نے نمی کے بارے میں ان سے کی تھی کہ اگر نمی کا آپ لوگوں سے رابطہ رہا تو میں اسے طلاق دے دوں گا۔ تو ناظرین لگتا تو یہی ہے، ڈرامے کو بلا وجہ لمبا کیا جا رہا ہے کیونکہ ڈرامے میں اب مزید کچھ بچا نہیں ہے۔ نمی اور کرن کو بھی ان کے کیے کی سزا ملنے والی ہے اور ستارہ
کو بھی چاہیے کہ سالار کے خلاف اس کے دل میں جتنی بھی غلط فہمیاں اور غصہ ہے ان کو نکال باہر پھینکے اور دونوں کو ہیپی کپل کی طرح زندگی گزارتے دکھا کر ڈرامے کی دی اینڈنگ کر دینی چاہیے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کامنٹس میں لازمی بتائیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر لیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔